السلام علیکم ویورز، آج یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ نہیں ہے میرا کہ میں آپ لوگوں کو یہ فروٹس دکھا رہا ہوں یا کوئی چیز ایسی دکھا رہا ہوں، صرف مطلب میرا یہ ہے کہ بھئی آج یہ ویڈیو بنانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ آپ لوگوں کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ سری لنکا میں مہنگائی کتنی ہے۔ یہ آپ دیکھیں، یہ ہے انگور، ٹھیک ہے، میرے خیال میں کتنا گرام ہے، 492 کے گرام، ٹھیک ہے۔ یہ ہے کاجو ہے 250 گرام، ساتھ میں یہ چھوٹے چھوٹے سے کیلے ہیں، تھوڑی سی یونیک ہے لیکن ہیں ان کے کیلے چھوٹے، ٹھیک ہے۔ اور یہ ساتھ میں ہمیں کچھ سیب ملے ہیں جو تقریباً 3, 4, 6, 7 کوئی 8 سیب ہم نے لیے ہیں، اور ساتھ میں یہ آصف بھائی نے ایک کیپیچو نے لیا ہے۔ تو یہ سارا کچھ ملا کے ہم نے ان کو دیے تھے 10,000 روپے، جس میں صرف اور صرف انہوں نے واپس کیے ہیں 2,050، یعنی کہ یہ ساری چیزیں تقریباً 8,000 کے آس پاس کا ہی ہمیں پڑی ہیں۔ آپ اندازہ کریں کہ یہ کتنی مہنگائی ہے اس ملک میں۔ ہمارے پاکستان میں مہنگائی ہے ہم مانتے ہیں، لیکن یہاں پہ مہنگائی کی کوئی اور ہی حد ہے۔